پیارے دوستوں، آج ہم آپ کو ایک نیک عورت کے بارے میں بتانے والے ہیں۔ جب اس کا انتقال ہوا اور انہیں دفنا دیا گیا تو ان کی قبر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز آنے لگی۔ تو دوستوں، ایسا کیوں ہوا تھا؟ اس کی کیا وجہ تھی؟ آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو اسے لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ دوستوں، اس واقعے کے جو ذاکر ہیں، جنہوں نے یہ واقعہ بیان کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک بار ان کے دادا ایک قبر کے پاس سے گزر رہے تھے تو قبر کے اندر سے تلاوت قرآن پاک کی آواز آ رہی تھی، اور آواز اتنی خوبصورت تھی، اتنی پیاری تھی کہ دل کو سکون دینے والی تھی کہ ایک دم سے وہاں پر رک گئے اور اس تلاوت قرآن پاک کو سماعت کرتے رہے، ایمان کو تازہ کرتے رہے۔ یہ تو ایک دن کی بات تھی، لیکن جب جب اس کے دادا اس قبر کے پاس سے گزرتے تو انہیں وہی آواز آتی، اور وہ آواز ایک عورت کی تھی۔ جب پوچھا گیا تو پتہ چلا کہ یہ قبر کئی سال پرانی ہے۔ دوستوں، کہا جاتا ہے نا، جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو انسان کے اندر تجسس پیدا ہوتا ہے کہ ہم بھی پتہ چلائیں کہ اس کے پیچھے کی کیا وجہ ہے۔ اب اس کے دادا کہنے لگے، اتنی بار اس قبر کے پاس سے گزرا ہوں، سبحان اللہ، جو عورت اس قبر کے اندر موجود ہے وہ یقیناً نیک تو رہی ہوں گی، تبھی تو قرآن پاک پڑھ رہی ہیں۔ پھر انہوں نے وہاں کے گورکن سے پوچھا کہ بھائی یہ تو بتاؤ کہ یہ قبر یہاں پر کب سے موجود ہے؟ پوچھنے پر پتہ چلا کہ وہ تو کئی سال پرانی قبر ہے۔ تو دادا نے پوچھا کہ یہ عورت کون ہے؟ اس گورکن نے کہا، میں تو یہاں پر نیا ہوں، ہاں بس اتنا جانتا ہوں کہ یہ قبر کافی پرانی ہے، لیکن یہ خاتون کون ہے اس کے بارے میں میری والدہ آپ کو بتائیں گی۔ دادا پر تجسس تھے کہ مجھے تو معلوم کرنا ہے۔ وہ کہنے لگے، کیا تم مجھے اپنی والدہ سے ملا سکتے ہو؟ بیان کرنے والے بھائی کہتے ہیں کہ میرے دادا ان خاتون سے ملے اور ان کے پاس ادب اور احترام سے بیٹھ کر کہا ہے کہ جس قبرستان میں آپ کا بیٹا گورکن ہے وہاں پر ایک قبر ہے، وہ یقیناً ایک عورت کی ہے، کیونکہ وہاں سے عورت کی آواز آتی ہے۔ دادا نے ان سے پوچھا کہ کیا یہاں پر کوئی رہتا تھا؟ ایسی کوئی خاتون تھی جو بہت نیک تھی، ایماندار تھی، ایمان والی تھی؟ تو وہ کہنے لگی، ہاں مجھے یاد ہے، میں اس وقت بہت چھوٹی تھی اور ہم سب بچیاں ان کے پاس قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرنے جاتی تھیں۔ وہ ہمیں قرآن پاک کی تعلیم دیتی اور اللہ پاک نے ان کو یہ سعادت نصیب کی ہوئی تھی کہ قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھاتی تھیں۔ ایسے ہی نہیں کہ وقت گزارنے کے لیے یا پیسوں کے لیے نہیں پڑھا رہی تھیں، بلکہ انہوں نے اس قرآن پاک کی وہ عزت کی ہے کہ میں نے وہ احترام بہت ہی کم لوگوں کی آنکھوں میں دیکھا ہے۔ وہ نہ صرف ہمیں قرآن پاک کی تعلیم دیتی بلکہ خود بھی بہت دیندار اور عبادت گزار خاتون تھی۔ انہوں نے یہی ایک عمل نہیں کیا تھا، بلکہ ان کے پڑوس میں موجود ایک ہندو خاندان رہتا تھا۔ اس ہندو خاندان کی مسلمانوں کے ساتھ نفرت تھی، لیکن وہ خاتون ان کے پڑوسی ہونے کی حیثیت سے ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتی تھیں۔ نہ صرف اچھا سلوک کرتی بلکہ ان کے گھر کھانا بھیجتی، ان کا خیال رکھتی۔ ایک بار ایسا ہوا کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھیں تو اس گھر کی ہندو خاتون ان کے گھر کے سامنے سے گزر رہی تھی۔ اس نے آواز سنی تو بہت خوبصورت آواز تھی، تلاوت کی آواز باہر تک آ رہی تھی۔ وہ چپ چاپ اس تلاوت کو سننے لگی۔ کیا پڑھ رہی ہے یہ سمجھ میں نہیں آیا، ایک دن سمجھ نہیں آیا، لیکن دوسری بار گزری، دوسری بار بھی اس کو سمجھ نہیں آیا کہ یہ کون سی زبان میں اور کیا پڑھ رہی ہے، لیکن جو بھی پڑھ رہی ہے میرے دل کو سکون مل رہا ہے۔ اس عورت نے اسی وقت دروازہ کھٹکھٹایا اور اندر داخل ہو گئی اور کہا، کیا میں آپ سے کچھ پوچھ سکتی ہوں؟ نیک خاتون نے کہا، جی پوچھئے۔
تو وہ ہندو عورت نے کہا، آپ جو کچھ پڑھ رہی ہیں یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ اللہ پاک کا کلام ہے، یہ شفا ہے۔ اللہ تعالی نے ہمارے لیے رہنمائی کا ایک ذریعہ ہمارے درمیان بھیجا ہے۔ تو وہ کہنے لگی، اس کا کیا مطلب ہے جو آپ پڑھ رہی ہیں؟ انہوں نے کہا، اللہ پاک کی تعریف، اللہ پاک کی حمد و ثنا، اللہ پاک نے جس کو ہم ایک مانتے ہیں، جو ہمارے لیے کافی ہے، اس نے ہمارے درمیان رہنمائی کے لیے یہ کتاب دی ہے، جس کو پڑھ کر ہم دین و دنیا کی سمجھ حاصل کرتے ہیں، اور یہ کتاب جب ہم مر جائیں گے اس کے بعد بھی ہماری مدد کرے گی۔ تو وہ ہندو عورت کہنے لگی، کیا آپ مجھے بھی یہ سکھائیں گی؟ تو اس نیک خاتون نے کہا، بالکل آپ سیکھیے، لیکن کیا آپ مسلمان ہونا چاہیں گی؟ اس عورت نے کہا، ابھی سوچ کر بتاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ لیکن آپ اللہ تعالی کی کرنی دیکھیے، دل میں روشنی کی ایک لہر آ چکی تھی۔ روشنی پوری طرح سے ابھی ظاہر نہیں ہوئی تھی۔ اتفاق سے اسی رات اس عورت کا شوہر گھر پر نہیں تھا اور اس کی بیٹی کو کسی زہریلے کیڑے نے کاٹ لیا۔ عورت کے پاس کوئی ترقیقار نہیں تھا، کوئی حکیم بھی نہیں تھا۔ وہ اسی نیک خاتون کے پاس آئی اور کہا، میری بیٹی اس وقت موت کے منہ میں ہے، کیا آپ کچھ کر سکتی ہیں؟ میری مدد کر سکتی ہیں؟ وہ نیک عورت چادر اوڑھ کر اس کے گھر آئی اور کہا، آپ یقین کریں گی جو کچھ میں کروں گی؟ تو وہ عورت جس کی بیٹی کو زہریلے کیڑے نے کاٹا تھا، وہ کہنے لگی، جو کچھ کریں بس میری بچی کو ٹھیک کر دیں۔ نیک عورت نے کہا، موت اور حیات اللہ پاک کے اختیار میں ہے، میں کوشش کروں گی۔ اسی وقت پانی کا گلاس منگوایا، انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھ کر اس پر پھونکی اور وہ دم کیا ہوا پانی اس بچی کو پلایا۔ اللہ تعالی کی قدرت، اس بچی نے اسی وقت آنکھیں کھول دی جیسے کسی زہریلے کیڑے نے کبھی کاٹا ہی نہ ہو۔ یہ دیکھ کر وہ ہندو عورت اتنی متاثر ہوئی اور کہا کہ مجھے فوراً مسلمان کیجیے، کلمہ پڑھائیے۔ اس کے بعد وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ یہ خبر بہت دور دور تک گئی اور اس نیک خاتون کی شہرت اور عام ہو گئی، اور نہ جانے کتنے غیر مسلم خاندانوں نے اسلام قبول کیا۔ وہ نیک عورت جب اس دنیا سے گئی تو اللہ تعالی نے وہ درجات بلند کیے کہ جب اس کی میت قبرستان میں لے کر جائی جا رہی تھی تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ شریک تھے۔ ہر کسی کی آنکھوں میں اشک بار تھیں، کیونکہ اس خاتون نے کبھی کسی کا دل آزاری نہیں کیا تھا۔ وہ بیوہ تھی، ایسی ہی زندگی گزار رہی تھی، اور ان کا گزر اوقات قرآن پاک پڑھ کر ہی ہوتی تھی، لیکن کبھی پیسوں کے لیے کام نہیں کیا۔ اور جب ان کی میت دفنائی جا رہی تھی تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ وہ قبر خود بخود تیار ہو گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی غیبی مدد ہے، کوئی ایسی مخلوق وہاں پر موجود ہے جو اس قبر کو انسانوں کے ساتھ مل کر تیار کر رہی ہے۔ اتنی آسانی سے وہ قبر تیار ہوئی، اتنی آسانی سے ان کو دفنایا گیا، اور جیسے ہی لوگ وہاں سے گئے تو اس قبر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز آنے لگی، کیونکہ وہ بہت ہی خوبصورت تلاوت کیا کرتی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ جو حافظ قرآن ہو، قاری ہو، مولوی ہو، یا اللہ تعالی کا کلام پڑھنے والا ہو، یا نبی صلی اللہ تعالی وآلہ وسلم کی ثنا بیان کرنے والا ہو، ایسے حضرات اگر دل سے دل کی گہرائیوں سے خالص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی وآلہ وسلم کی ابتدا میں ان کو خوش کرنے کے لیے یہ کام کریں تو ضرور ان کی قبر بھی منور ہو جاتی ہے۔ واقعہ بیان کرنے والے بھائی بتاتے ہیں کہ وہ بزرگ یعنی دادا وہاں سے آئے، ان کو یقین ہو گیا کہ سچ میں نے اتنی بار اس قبر سے یہ آواز سنی، یعنی قرآن پاک کی تلاوت کی آواز سنی۔ مجھے اندازہ تھا یہ کوئی نیک خاتون ہوں گی، لیکن اتنا عمدہ کام قرآن پاک کو پڑھانا، اس کو سکھانا
اللہ تعالی نے کتنے درجات بلند کر دیے۔ سبحان اللہ۔ قرآن پاک پڑھنے والے اور سننے والے پر اللہ پاک کی بے شمار رحمتیں اور نعمتیں نازل ہوتی ہیں۔ جس آدمی نے یہ واقعہ سنایا وہ کہتا ہے میرے دادا جان اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ یہ واقعہ بھی کئی سال پہلے پیش آیا، لیکن جب تک وہ حیات رہے وہ اس خاتون کی تعریف کرتے رہے۔ انہوں نے کہا اس خاتون کی قبر کو دیکھنے کے بعد میں خود کو قرآن پاک سے اور قریب کر چکا ہوں۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہو تو اسے لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ پھر ملیں گے ہمارے کسی نئے واقعے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔